نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. آج کی تراویح میں سورہ بقرہ مکمل ہو گئی الحمدللہ، اور سورہ آل عمران میں ہم داخل ہو گئے. جیسا کہ کیا گیا تھا کہ یہ سورہ بقرہ طویل ترین سورہ ہونے کے ناطے بے شمار مسائل، احکام اور بہت ساری ہدایات پر مشتمل ایک ضابطہ حیات ہے. زندگی کے مختلف پہلوؤں اور گوشوں کا احاطہ کرتی ہوئی یہ سورہ ہمارے سامنے، اگر اس پر غور کریں ہم تو بہت سی باتیں آتی چلی جاتی ہیں. کوئی میرے خیال میں ایسا گوشہ نہیں ہوگا جس سے متعلق اللہ پاک نے اس میں بیان نہ فرما دیا ہو. اور بعض مواقع ایسے ہیں کہ بڑے جامع انداز میں، مختصر چند کلمات میں، چند آیتوں میں پورے دین کا لطف لبا پیش کر دیا. یہ کمال ہے اس کتاب کا، اعزاز کہ اگر کبھی کوئی اچانک کسی ایک عالم مقام سے گزر رہا ہے، سماج میں آیا، کوئی آیت آئی، کوئی آیت پڑھی، کوئی مقام دیکھا، تو فوری طور پر بہت سی جگہیں ایسی ہیں کہ جس سے پورا دین ایک دم سے روشن ہو جاتا ہے اور دین کا پیغام، اس کی ہدایت، اس کی جانب بھی سامنے آ جاتی ہے کہ یہ ہے وہ دین جو اللہ نے نازل کیا ہے. انسان دلچسپی ہوتی ہے کہ یہ دین اتنا شاندار ہے تو اسے تفصیل سے پڑھا جائے. اب جیسے یہ مقام دیکھیے آپ جو میں پیش کیا ہے، یہی سے ابتدا ہوئی آج کی طرح بھی بڑی جامع کے ساتھ کہ چار باتیں ہیں دین کو، چار عنوانات میں آپ بڑی آسانی سمجھ سکتے ہیں. ان چاروں کا بڑا خوبصورت انداز میں احاطہ ہو گیا. ایمانیات سب سے پہلے، نمبر دو معاملات، نمبر تین عبادات، نمبر چار اخلاقیات. پورے دین کی تعلیم ان چار باتوں سے باہر نہیں ہے. یہ چار موٹے موٹے عنوان ہیں، اسی کے اندر سارا دین سمایا ہوا ہے. لہذا اس آیت میں بالکل ابتدا میں جو پڑھا گیا ہے مقام، اللہ تعالیٰ نے ان چار باتوں کی طرف توجہ دلا دی، اور اس قوم کو اور بعد میں آنے والے ایسے تمام لوگوں کو یہ سمجھا دیا کہ خالی صورت و شکل میں الٹ کر رہ جانا اور شاخوں سے اٹک کر رہ جانا اور جڑوں پر نہ پہنچ پانا اور مقاصد کو نہ سمجھ پانا، یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے. یہ پہلے قومیں کرتی رہی ہیں، یہودی اور عیسائی. انہوں نے یہی رخ کیا کہ وہ اپنی ظاہری اعمال و معاملات کو نیکی سمجھتے رہے اور مقصد سمجھتے رہے، بلاک گمراہ ہوئے. تو فرما لے سر جگہ تو ولی ہوئی اور ان کے بدل مسجد کے بل مغرب، کہ مسجد و مغرب کی جہادوں میں بات ہوئی ہے، وہ حکمت کی طاقت ہے، اس کے لیے فلسفہ ہے. ہر قوم کے لیے جہد بالکل جس جیسے وہ محل نہیں تھا، ہر قوم کے لیے جہد تھی، نصارہ کے لیے بھی جہد تھی جیسے مغرب کی طرف رخ کرنا، اور یہود کے لیے بھی تھا مغرب کا حصہ، اور مسلمانوں کے لیے بھی ہے کعبۃ اللہ، ہم کعبے کی طرف رخ کرتے ہیں، تو ہر قوم کے لیے رکھا ہے. لیکن اللہ فرمانا یہ چاہتا ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے جہد پرستی کی صورت اختیار کر لی ہے اور یہ صورت پہ اتفاق رکھ کر رہ گئے ہیں، اس کو انہوں نے نیکی سمجھ لیا اور اس کے مقصد کو انہوں نے نظر انداز کیا ہے، تو یہ غلط ہے، یہ نیکی نہیں ہے کہ تم مار اپنے چہروں کو مچھلی کے مغرب میں کر کے بیٹھ جاؤ اور اس بات کو نہ سمجھ پاؤ کہ مغرب و مشرق کی طرف آگے چونک مانے کا حکم ہوا ہے. یہ ڈائریکشن ہے کیوں، اس کی حکمت کیا ہے، اس میں کیا پیغام؟ تو انہوں نے یہ کیا کہ مشرق مغرب کا نام مشرقی ہو گئے وہ مغربی، اور اس چکر میں وہ ایک دوسرے کو اپنی برتری جتانے لگے اور بڑے بڑے میرا پتر مباد کے سلسلے شروع ہو گئے. کہنے لگے ہم مشرق والے ہیں، ہماری مشرقی جہد کی وزیر ہے، تو وہ کہنے لگے ہم مغرب والے ہیں، ہماری مغربی جہد کا کمال ہے. تو یہ جو ہے صورتوں میں الگ جانے والی بات، یہ کوئی نیکی نہیں ہے. اللہ نے فرمایا نیکی یہ ہے، بولا کن البر من آمن باللہ والیوم الآخر. نیکی یہ ہے سب سے پہلے ایمانیات، ایمان لایا جو اللہ پر، یوم آخرت پر، فرشتوں پر، کتابوں پر، سارے نبیوں پر. یہ پہلی چیز خلاصہ، بہت موٹی موٹی چیزیں بتا دی، ان پہ ایمان لانا ہے.
اس کے بعد معاملات تو اس کے لیے ورنہ وات المال على حب ذوی القربى واليتامى والمساكين والسبيل، اور مال جو اللہ نے دیا ہے اس کی محبت کے باوجود اس کو خرچ کرنا ہے رشتہ داروں پر، یتیموں پر، مسکینوں پر اور متاجروں پر اور سوال کرنے والوں پر اور گردن چڑھانے کے لیے جو غلامی کی اس میں زد میں ہوتے ہیں اور قیدی ہوتے ہیں ان کی گردن چڑھانے کے لیے. یہ ہے معاملہ کہ معاملے میں احسان امکان ہے تم نے کیا ہاتھ دینے والے احسان اور فضل احسان سے کام لینا ہے تقاضے تیاری کی اس کے وقت کو اختیار کرنا ہے. یہ معاملہ ہے، معاملہ والا بھی لینے والا بھی، کہنے والا اور مانگنے والا اور حاجت مند بن کے رہنے والا نہیں. وہ ٹھیک ہے ضرورت ظاہر ہے ہر آدمی حاجت مند بھی ہوتا ہے اور ظاہر طریقے سے حاجت بھی پوری کر سکتا ہے، لیکن یہ معاملے کے اردو کی رخ پر توجہ دی گئی کہ آدمی کو دینے والا پہلے بننا چاہیے اور یہ دیکھو آنا چاہیے کہ جو لے رہا ہوں یہ بھی دینے کے لیے لے رہا ہوں، جو حاصل کر رہا ہوں کما رہا ہوں محنت کر رہا ہوں اس کو خرچ ہی کرنا ہے، اور جس جس کے حقوق ہیں میرے حکم کو مجھے ادا کرنا ہے. بتا دیجیے پہلے سے ایک مختصر دے دیے رشتے دار سب سے پہلے. اگر آپ ایک گھر سے سرپرست ہیں تو جتنے آپ کے گھر میں لوگ ہیں آپ کے ماتا ان کے سب کے حقوق آتا ہے دوستوں ان کا خرچ کرنا ہے. ٹھیک ہے، یتیموں کا حق ہے، مسکینوں کا حق ہے وغیرہ وغیرہ. جب یہ ہماری مسلم اسٹائل معروف کرنا ان کے ہمیں حق ہے سائل کا، سوال کرنے والے کا اور نہ کرنے والے محروم کا. اور اس کے بعد عبادات کے سلسلے میں موٹی موٹی دو باتیں جانو کبھی پر میں واقع ہوں سلا تو واپس جگا اور عبادات یہ نیکی ہے یعنی نماز قائم کرو اور زکات کو، یہ ہے عبادات. اس میں دو باتیں بتا دی اور اس کے بعد اخلاقیات کے حوالے سے جو عام ترین جو آپ ہماری زندگی کا سب سے بڑا بنیادی معاملہ ہے اور جس پہ ہماری معاشرے سے ڈپینڈ کرتی ہے وہ بڑی عام چیز ہے. آج ہم اس کو بہت نظر انداز کر رہے ہیں، اللہ نے انہیں باتوں پر توجہ دلائی. عہد کا پورا کرنا، ورنہ بل موقن ابھی آج ہی میرا عہد ہوں چوتھا روزہ چوتھا دیکھا دین کا وہ اخلاقیات کے حوالے سے اس میں درفہرست یہ کہ جس سے وعدہ کرو ضائع ہو گیا تو وعدہ خلافی مت کرو. اگر وعدہ خلافی کی وجہ کام ہو گئی تو معاشرے کا اعتماد ختم ہو جائے گا، لوگ کا اعتماد ختم ہو جائے گا. اعتماد ختم ہو گیا، ایک دفعہ اعتماد چلا گیا تو پھر لگے رہو بہت کچھ بنانے کرنے میں کچھ نہیں ہو سکے گا. تو یہ قوم آج اسی دور میں پھنسی ہوئی ہے، تب سے یہ بڑا فقدان کریڈیبلٹی کا ہے، اعتباری بھی ختم ہو گئی ہے. ہمیں اوپر والوں پر بھروسہ نہیں ہے، اوپر والوں کو ہم پر بھروسہ نہیں، اسی لیے بات ہے. اس لیے کوئی نظام یہاں کارگر نہیں ہو سکتا اور بھروسہ ہو جائے کہ بھروسے والے کام ہی نہیں ہو رہے. جب یہ کہا جائے کہ قرآن مجید تھوڑی ہوئی، جب یہ کہا جائے کہ وعدہ پورا کرنا قرآن مجید تھوڑی پورا کیا جاتا ہے. یہ قرآن کیا ہے پکانا، قرآن کڑا ہو تو آپ قرآن کا نام لیں نا، یہ بات کیسے کر دیں گے آپ؟ قرآن حدیث کی بات کر رہے ہیں، قرآن پڑھا دیا آپ نے.